تو اس آیت کی میں اللہ تعالیٰ کا لکھا جو ہے کہ ایک ادب پر اتنا بڑا انعام ملا کہ اللہ تعالیٰ نے اس ان ایسے دلوں کو اپنے لیے منتخب کر لیا. تو آج بھی آپ اپنے دلوں کو اللہ کی دوستی کے لیے منتخب کرا سکتے ہیں, سلیکٹڈ کرا سکتے ہیں. میں صحیح بولا یا نہیں میں انگریزی نہیں آتا, سلیکشن کیوں انتخاب ہے, تقریبا صحیح لفظ استعمال ہوا, چن لیا جائے, منتخب ہو جائے. آج بھی ہمارا دل اللہ تعالیٰ کے لیے منتخب ہو سکتا ہے. نبی تو ہمیں نہیں ملیں گے کہ ہم ان کا ادب کریں, لیکن حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے سنت کا اتباع کرنا, ان کی سنت کا ادب کرنا, وہ بھی ان کے ادب میں شامل ہے. گھر میں تصویر ہے, بلی پلاسٹک کی ہے, کتا پلاسٹک کا ہے, ہرن کھڑا ہوا ہے, ان چیزوں کو گھروں سے نکال دو الماریوں سے. یہ بھی نبی کا ادب ہے کہ ان کا حکم ہے کہ جہاں تصویریں ہوتی ہیں رحمت کے فرشتے نہیں آتے. یہ مت دیکھو کہ صاحب یہ تو بیوی کو جہیز میں ملا ہے, بیوی سے کون لڑے گا, اور تغیر بھی ہے, کہیں ایسا نہ ہو کہ یا بھی میں ہی مر جاؤں کہنا پڑے, یا بھی میں ہی مر جاؤں. پہ تو میاں بیوی کی جو لڑائی ہو رہی تھی تو بیوی کے لیے شوہر نے تنگ ہو کر کہا کہ یا خدا یا تو میں مر جاؤں یا یہ میری بیوی مر جائے, یہ کہنے والا تھا. لیکن جب اس نے اتنا کہا یا خدا یا تو میں مر جاؤں, تو بیوی نے لوہے کی اتنی بڑی کشمی اٹھائی لوہے کی, اور کہا اور یا کیا, اس نے کہا اور یا بھی میں ہی مر جاؤں. تو ہو سکتا ہے بھائی, لہذا دوستو مت ڈرو, اللہ کے نبی کے فرمان کو گھروں میں جاری کرو, یہ بھی ادب ہے. لیکن نائب رسول, اللہ والے علماء کا ادب کرنا نبی ہی کے ادب میں شامل ہو جائے. یہ بات تفسیر مالک القرآن میں لکھا ہے. مفتی اعظم پاکستان میں سورہ حجرات کی تفسیر کو دیکھ فرماتے ہیں اللہ والے علماء کا ادب کرنا نبی ہی کے ادب میں شامل ہے. لہذا آج بھی یہ اپنے بزرگوں کا ادب کر کے آج یہ مقام حاصل کیا جا سکتا. جیسے سنا چکا ہوں کہ حضرت والا مولانا شاہ محمد احمد صاحب کے ساتھ حضرت میں موجود تھے, کسی نے پوچھا کہ کیا مولانا شاہ محمد احمد صاحب آپ کے ساتھ آئے, حضرت نے فرمایا نہیں حضرت میرے ساتھ نہیں آئے, میں حضرت کے ساتھ آیا. مطلب ہے